ماشاءاللہ زادار امام حسین بزرگ کربلا جناب ایان سرمایہ ملت وکیل آل محمد مول پاکستان دی محترم صدریہ جناب آغا علی حسین حضرت صاحب قومی بکر وسیر آل محمد بیان فرمائے دے پیان جناب دے سامنے قاری القصیب عمدہ زادری قاری القصیب ملکی نامرستی نظر محترم ذاکر بیان جناب ملک مدثر خان شامرہ چکوار ذکر آل محمد بیان فرمیسن انہیں دیمار بیان مسائد خان فردر باز خان دیوال ذکر آل محمد بیان فرمیسن زوریہ تبران جناب مشتاق حسین شاہ تھنگ اللہ رضا دو کھیل تمام حضرات مجودر ذکر آل محمد بیان فرمیسن یکم اپریل اسے مقام تے زیر انتظام شہر میں جناب سید ادا سید مجلس راو سی جنہیں جناب اللہ رضا شاہ دو کھیل امیر حسین جعفری ملک نعید بار جنگ ذاکر منتظر مہدی تو علاوہ دیگر ذاکر مجلس راہ سے خطاب فرمائے گی یکم اپریل اس مقام تے جمعہ انشاء سالانہ مجلس راہ اس مقام تے ستارہ رجب الرجب زیر انتظام سالانہ مجلس بھی نئی عرب شاہ مروم دی جنہ جناب شباز پاکستان ملک جعفر دیار جناب عامر عباس ربانی غلام جعفر جتوئی نئی دبا جاگ دیگر ذاکر مجلس راہ سے خطاب فرمائے گی ستارہ رجب عمدہ ذاکرین ملک پاکستان دی ناورستی جناب ذاکر مدثر اقبال جمرہ ذکر آل محمد بیان فرمیسن جنہ دباد خان صفدر عباس دیوہ دعا بھائی مجھے دیتا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم بنی ولی کر اللہ مجھے دیتا حسن صلواتکا علیہ وعلا بھائی فی آزی ساتھ و فی کل سام ان ساتھ لیلی و نہا ونیو و حفر مقاعد و ناصر و بلی و مقاعد اتا تسکنہو اردہ کتو ونی و تمتی و فی حطر رب صلی اللہ محمد و علی محمد و علی محمد یا قائم علی محمد آدھے کنی آدھے رب صلی اللہ صلوات ہو بلند آواز دے صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے اپنے آپ کو تھوڑا نہ سمجھو کافی تعداد ہی بیٹھے ہو مل کے با آواز دے بلند صلوات پڑھنا حسین نے جس کشت سے نبی بھی گزرتے تھے خوف سے
بندہ بن آیا حسین. کیا بات ہے, زندہ باد. آباد نشاد ہو. پڑھو صلوات دل کے بلند آواز میں. Yeah.
مجمع پلوارا لفظ پلوار لے سب چمڑے تے ذمہ دار کر لے اے رسالت کنے کے بان تیرے کیا کہنے اللہ پیا لے عمران تیرے شکریہ ادا کرے نا خالق مالک پڑھن والا کس گل دا شکریہ ادا کرنا ہے حج سر توجہ دے نال بس حج چو حلالی والیو اللہ پیا لے ابو طالب میں تیرے شکریہ ادا کرنا جناب عمران حضرت خالق مالک پڑھن والا کس گل دا شکریہ ادا کرنا چاہنا ہے کس گل دا شکریہ آواز توحید ائی عمران اس وجہ تو شکریہ ادا کرنا پیا میں نے سر بھائی کی کفالت کے لیے تجھ کو چنا ایک دفعہ ہاتھ بلند کر کے بولو نارائن ہری یا
ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਕਰਵਾਈ ਕੇ ਰੱਖੀ ਭਾਈ ਅੱਲਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸੀ ਕਹੇ سب تو وڈی کیڑی نوروز عالم افروز بڑے پیارے نال نال انہیں گل کی تھی علی بادشاہ جو منبر تے آئے ہر کوئی مبارک کرے تھے یا علی تصدی مبارک یا علی تصدی مبارک یا علی تصدی مبارک جناب سلمان صاحب ایمان دے چہرے تے جلال آ گیا دیکھ کے میرے کملے ہو تو پتہ کوئی نہیں علی نو تصدی مبارک نہ دو بلکہ تصدی مبارک دو اس نو اس دا اصلی حقدار مل گیا ممبر نبی بد گئی شان ممبر نبی بد گئی
Oh,
حسین حق ہے میرے پیو دی ادیاں لڑیاں بھیڑا رل گیاں بی بی زینب پیو دی کر